جس دور دور میں لٹ جائے غریبوں کی کمائی اس کے سلطان سے کچھ بھول ہوئی ہے آج ہم چھپڑ بازار جو کہ چکوال کا معروف بازار ہے یہاں موجود ہیں جب یہ بابے چکوال سے ہم انٹر کرتے ہیں تو ہماری رائٹ سائٹ پہ بلدیہ کی دکانیں جو مشہور ہیں لیکن یہ جو ملکیتی جگہ ہے یہ تو محکمہ اوقاف کی ہے یہ چودہ دکانیں ہیں ان کو ایک نوٹس دیا گیا دکانداروں کو کہ آپ ایک مہینے کے اندر اندر یہ خالی کر دیں کیونکہ یہاں پر جو ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے یہاں پہ بیوٹیفیکیشن کرنی ہے تو یہ جو تاجر ہیں یہ سراپا احتجاج ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو خاندان ہیں ان کا معاشی قتل عام بند کیا جائے کیونکہ یہ ساٹھ ستر سالوں سے یہاں پر اپنا کاروبار کر رہے ہیں تو ان سے پتہ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ جو نوٹس دیا گیا ہے اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے یہ نوٹس ہمیں دیا گیا ہے ایک مہینے کا نوٹس ہمارے جو ہے وہ فلدیہ کے ساتھ پانچ سال کا ابھی ایگریمنٹ تھا جس میں سے ہمیں ڈیڑھ سال گزرا ہے اور ساڑھے تین سال ہمارے ابھی ایگریمنٹ کو بھی بکایا ہے یہاں پہ ہم لوگوں نے لاکھوں روپے انویسٹ کیے ہوئے ہیں اور ہم یہاں سے تیسری جنریشن ساٹھ سال سے ہم یہاں پہ کام کر رہے ہیں پہلے ہمارے اب اجداد کرتے تھے اس کے بعد ابا ہماری نسل چل رہی ہے میری اعلیٰ حکام سے میاں محمد نواز شریف سے جن کے لیے میں نے اپنے آپ کو ہر جگہ پہ پیش کیا ان کے لیے میں نے جھیلیں بھی کاٹی یہ میری دکان ہے یہاں پہ میں کام کر رہا ہوں میری اعلیٰ کام میاں نواز شریف سے اور مریم نواز شریف سے اور آرمی چیف فیلڈ مارشل جناب آصف منیر صاحب سے میری گزارش ہے کہ یہ جو قتل عام کیا جا رہا ہے اس قتل عام کو آپ نوٹس لیں اور فیل فور بند کریں اور ہمارے اوپر آپ اپنے شفقت کا ہاتھ رکھیں اس ٹائم ہم لوگ بہت مجبور ہے ہمارے پاس اس کے علاوہ ذریعہ آمدن معاش نہیں ہے اگر ہم سے یہ کاروبار چھین لیا گیا تو ہم لوگ بھیک مانگنے پر مجبور ہو جائیں گے اسی طرح اس طرح جس طرح پہلے ایک سو اکیس ٹھیا بان کو انہوں نے یہاں سے اٹھا کے اور وہ لوگ بھیک مانگنے پر مجبور ہو گیا ہے میری آلہ کو ہم سے گزارش ہے کہ اس کا نوٹس لیا جائے اور اس کو فیل فور ہمارا جو نوٹس انہوں نے بھیجے ہے وہ ایک مہینہ کا نوٹس وہ فیل فور واپس دیا جائے اور یہ معاشی قتل کو بند کیا جائے جی ان کا کہنا ہے جی کہ ہم لوگ جو ہیں وہ بھیک مانگنے پہ مجبور ہو جائیں گے لہذا جو ہمارا اور ہمارے خاندانوں کا معاشی قتل عام ہے اس کو بند کیا جائے یہاں پر متاثرین کی بہت بڑی تعداد ہے لیکن اس کے باوجود ہم ایک دو جو ہیں یہاں پہ جو تاجر ہیں ان سے پتہ کرتے ہیں ہاں جی آپ کا کیا مطالبہ ہے جی میرا مطالبہ حکومت وقت میاں محمد نواز شریف میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور اپنے فیلڈ مارشل آسم منیر صاحب سے یہ اپیل درد مندانہ اپیل ہے کہ ہمارا یہ معاشی قتل کرنے کے در پہ جو ذیلی انتظامیہ ہو چکی ہے اس کو فل فور یہ نوٹس کو واپس کروایا جائے اور دوسری ایک بڑی اہم بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ بیوٹیفکیشن کے نام پہ جو یہ معاشی قتل کرنا چاہتے ہیں بازار دکانوں کے ساتھ ہوتا ہے دیواروں کے ساتھ نہیں ہوتا بازار کے اندر دکانیں ہوں گی تو بازار کا نام سامنے آئے گا نا اب اگر خدا نخواستہ یہ دکانیں مسمار کرتے ہیں پیچھے سکول کی دیوار ہے اب اس دیوار کا بازار کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے تو بازار دکانیں ہوں گی تو ہم ہوں گے سب معاملات ہمارے چلیں گے اس سے پہلے جیسے میرے بھائی نے ذکر کیا کہ ایک سو اکیس ٹھیا بانوں کا معاشی قتل کیا ہے ان کو یہاں بازار سے وہ بھی ساٹھ ستر سال سے بیٹھے ہوئے تھے ان کو اٹھا دیا گیا اور یہ حقیقت ہے کہ وہ اس ٹائم پہ بھیک مانگنے تک پہنچ چکے ہیں اگر خدا نہ خواستہ ہمارے ساتھ بھی یہ سلوک کیا تو ہمارا بھی آگے مستقبل یہی نظر آ رہا ہے اور میں وزیر اعلیٰ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ان کا ویژن ہے کہ روزگار دو نہ کہ روزگار چھینو وہ اپنے طور پہ کرزاجات بھی دے رہی ہیں نوجوان نسل کو موٹیویٹ کر رہی ہیں سب معاملات چل رہے ہیں اور یہاں پہ ہمارا معاشی قتل کیا جا رہا ہے دکانیں مسمار کر کے اس لیے ہمارا یہ پرزور مطالبہ ہے کہ ہمارا معاشی قتل بند کر کے ہماری دکانوں کو یہاں پہ ایز اٹ ایز از جیسے ہیں ویسے رہیں اور ہمیں کاروبار کرنے دیا جائے مہنگائی پہلے ہی اپنے عروج پر ہے اس ٹائم پہ ہمارا گزر بسر پہلے ہی بہت مشکل سے ہو رہا ہے لیکن اب یہ جو پوزیشن بنی ہے اس پوزیشن نے ہم نے ہمیں فاقے کرنے پر مجبور کر دیا ہے اس لیے اب خدا را ہم پر رحم کرے ہم پاکستانی ہی ہیں اور اس سے بڑھ کر ہم مسلم لیگ نون کے جیالے ہیں ہم نے مسلم لیگ نون کو سپورٹ کیا ہے جی مسلم لیگ نون کے جیالے ہیں اور مسلم لیگ نون کے ہی دور میں جہاں پر وفاقی اور صوبائی حکومت بھی مسلم لیگ کی ہے تو یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں یہ ویسے تو جو یہ چھپڑ بازار ہے بڑا قدیمی معروف بازار ہے تو اس کے اپنے اور بھی مسائل ہیں لیکن آج کل جو ہے بیوٹیفیکیشن ہو رہی ہے پورے شہر کی تو کیا یہ اچھا نہیں ہوگا کہ یہاں پر بھی خوبصورتی ہو آپ اس کے کیوں مخالف ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سر سب سے پہلے خوبصورتی کے نام پر کسی کو بے روزگار کرنا کوئی ایک لیگل پروسیجر نہیں ہے اگر آپ نے خوبصورتی کرنی ہے تو جو دکانیں پہلے سے تعینات ہیں بنی ہوئی ہیں ان کو خوبصورت کریں ان کو ڈاٹس بنائیں ان کے آگے صفائی کر کے رکھیں اپنے الکاروں سے بولیں کہ بازار کے مختلف مسائل کے اوپر توجہ دیں نہ کہ جو لوگ اپنا کاروبار کر رہے ہیں اپنا روزگار چلا رہے ہیں ان کو بے روزگار کریں اور ان کی دکانوں کو مسمار کر دیں اگر آپ بازار کی دکانیں ختم کر دیں گے تو بازار بازار نہیں کلائے گا لہٰذا تمام اعلی حکام سے گزارش ہے کہ ہماری طرف دیکھیں ہمارے یہ جو ایک مہینے کے نوٹس جاری کیے گئے ہیں انہیں واپس لیا جائے اور دکانداروں کی داد رسی کی اچھا جی یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈسٹرک گورنمنٹ جو ہے ضلعی انتظامیہ ہمارا نوٹس لے تو پتہ کرتے ہیں جی کہ آپ لوگوں نے ڈسٹرک انتظامیہ سے رابطہ کیا ہے اور انہوں نے رد عمل کیا دیا ہے سر ہم تقریباً پونے دو گھنٹے ڈی سی آفس میں بیٹھے رہے ہیں جب محترمہ صاحبہ باہر نکلی ہیں انہوں نے کہا جی میرا عوام کے لیے ٹائم ختم ہو گیا کوئی بات نہیں کی اور وہ گاڑی میں بیٹھ کے چلے گئے ہیں ہم پھر بھی ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ پلیز ہماری داد رسی کری جائے اور جو بھی خوبصورتی کرنی ہم اس میں حق میں ہیں کہ خوبصورتی کریں لیکن دکانوں کو ایڈجسٹ کر کے اس میں خوبصورتی کریں نہ انہیں گرا کے خوبصورتی بھی نہیں ہوتی خوبصورتی دکان بازاروں سے ہی سجتا ہے آپ بازار میں آگے کے دیکھ سکتے ہیں یہاں کوئی ایسی مین ٹریفک نہیں ہے کہ جو مین گزرتی ہے یہ بند بازار ہے کوئی اس میں اتنا مسئلہ نہیں ہے کہ بھی بہت زیادہ کھلا کرا جائے گا تو ٹریفک گزرے گی یہاں ٹریفک کا کوئی مسئلہ نہیں جی بالکل جیسا کہ یہ, یہ کہا گیا ہے کہ یہ چودہ دکانیں ہیں اور دو دو تین تین بھائیوں کی پارٹنرشپ بھی ہے تین تین خاندان ان کے چل رہے ہیں اور یہاں پر جو سیلز مین کام کر رہے ہوتے ہیں ان کا بھی یہاں پہ روزگار لگا ہوا ہے وہ بھی بے روزگار ہوں گے تو ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن کا بار بار ذکر ہو رہا ہے لیکن افسوسناک امر یہ ہے کہ ڈپٹی کمشنر سارا حیات نے ان لوگوں سے ملنے سے بھی انکار کیا دو گھنٹے انہوں نے ویٹ کیا تو میں پھر کہوں گا جس دور میں لٹ جائے غریبوں کی کمائی اس دور کے سلطان سے کچھ بھول ہوئی ہے